प्रिंसिपल साहिबा और इंचार्ज में हमारी मैडम सादिया शायद का नाम है ना। ये भी माशाल्लाह बड़ी इन्होंने मतलब पीछे से काम ठीक रखा है ताकि तभी काम हुआ। पहला सबसे पहले तो मैं आज जब मैं आपके कॉलेज में आया तो यकीन करें मुझे बड़ी कहाँ खुशी हुई जब मैंने एक खूबसूरत किस्म की एक लॉन देखा और उसके इर्द गिर्द जो है वो खूबसूरत फूल मुख्तलिफ कलर के जब देखे तो बेइंतहा खुशी हुई। और ये इसमें हमारा कोई कमाल नहीं है, कमाल आपकी प्रिंसिपल साहिबा का, वाइस प्रिंसिपल साहिबा का, मैडम सादिया का इसलिए है आपकी तीनों का कि देखिए चीज़ें लगाना कोई मुश्किल काम नहीं होता, चीज़ें बनाना कोई मुश्किल काम नहीं होता, चीज़ों को चलाना जो है वो सबसे मुश्किल काम होता है। जब तक आपकी प्रिंसिपल जैसी खातून इसमें ना हिस्सा लेती, इसको पीछे से फॉलो ना करती, मुझे फ़ोन करती रही, बात करके परसों रात को भी उन्होंने मुझे फ़ोन किया, यानी कि कोई टाइम नहीं था जब ये कहती थी ये काम करना है, भूलता मैं नहीं कर सकता करनी तो मैं करता इसलिए हूँ कि आप देखें ना कितना मज़ा आया कि जब मैं आया, यकीन करिए ऐसे ही लगता है जैसे अपना बच्चा नहीं होता घर का। जैसे देखिए पौधे हैं क्या, पौधे एक जिंदा चीज़ है, ये हकीकत है। अब बच्चियाँ तो नहीं मैट्रिक में भी साइंस पढ़ी होगी, SSC में भी साइंस पढ़ी होगी कि अगर आप इनकी स्टडी करें तो ये भी उसी तरह स्टार्च को यूज़ करके ऑक्सीजन के साथ मिलके कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, एनर्जी और फिर एनर्जी को खुद इस्तेमाल करते हैं जिससे ग्रो करते हैं। दूसरा काम तो ये करते ही है कि कार्बन डाइऑक्साइड को ले रहे हैं, लेकिन अपनी ग्रोथ के लिए भी उसी तरह जैसे कि इंसान अपनी खुराक को इस्तेमाल करता है वो इस तरह करते हैं। और आप इनको काट कर देखें तो इनके अंदर जैसे इंसान के अंदर आर्टरीज और वेन्स नज़र आती हैं, आप इनको काटें तो आपको इसको जाइलम और फिल्म इस तरह की चीज़ें होती हैं तो नज़र आएंगी आपको इसके अंदर कि जो कोई खुराक को लेके जा रही है, जो पानी को लेके आ रही हैं। इसी तरह स्टडी हुई थी कि दुनिया में एक बार जापान में एक स्टडी हुई, उन्होंने म्यूज़िक पर स्टडी की कि म्यूज़िक का आपका इफेक्ट क्या होता है। तो उन्होंने देखा कि जब म्यूज़िक लगाया जाता है तो ये जो पौधे हैं ये खुश होकर हिलना जुलना शुरू करते हैं। ये स्टडी हुई और ये भी स्टडी हुई कि जब पौधों को काटा गया तो इनके अंदर से ऐसी आवाज़ें आई जैसे एक इंसान मरता है ना और उसको बड़ी तकलीफ होती है, इस तरह इन पौधों को कटने से भी बड़ी तकलीफ होती है। पर आखिरी बात आप देखें हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हर जगह इतनी हदीसें हैं इसके मुतालिक। और जब फतह मक्का हुआ, जब भी किसी जगह को फतह किया जाता था तो ये कहा जाता था कि बूढ़ों को कुछ नहीं कहना, औरतों को कुछ नहीं कहना, बच्चों को कुछ नहीं कहना, इबादत गाहों को कुछ नहीं कहता। साथ आप देखें ये भी कहा जाता था कि दरख्तों को कुछ नहीं कहना, यानी इतनी अहमियत है इस्लाम में भी। लेकिन बदकिस्मती से हम मुसलमान तो हैं, नाम के मुसलमान हैं, हम खुदा को मानते हैं, खुदा की नहीं मानते। वो कहा था अशफाक अहमद बड़े मशहूर राइटर थे, कहने लगे कि मेरे से किसी ने एक दिन सवाल कर दिया कि मुसलमान और मोमिन में क्या फर्क है। मैं बड़ा सोचता रहा, बड़े लोगों से मशवरा किया। अपने गांव में गया तो एक बाबा जो था चारपाई पे बैठा हुआ था। ये बाबे जो है ना गांव के, ये बड़े लाइक होते हैं। हम तो समझते हैं कि जाहिल नहीं है, ये बड़े बड़े लाइक होते हैं, बड़े इनके दिमाग होते हैं, बड़ी सोची होती है, बड़ी बातें कह जाते हैं। तो कहने लगे जब मैंने उससे पूछा कि मैं बड़ा परेशान हूँ, इस सवाल का जवाब समझ नहीं आ रहा, तो उस बाबे ने कहा कि ये कौन सी मुश्किल बात है। मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, मोमिन वो है जो अल्लाह की मानता है। बदकिस्मती से हम सारे मुसलमान हैं, मोमिन नहीं हैं। क्योंकि अगर मोमिन होते तो आपको देखें, मैं अभी परसों मैडम इस्तांबुल से आया हूँ, आपको पता था मैं तुर्की गया हुआ, इसलिए प्रोग्राम आपका लेट हुआ। यकीन करें मैं यानी कि किस सड़क पर गया हूँ ना, इतनी हरियाली और उन्होंने दीवारों पे, साइडों पे, यानी कि अगर यूँ समझ लें कि ये आपका टाइम बाटा से शुरू होता है, मरी तक जाता है, तो हर सड़क के सेंटर जो लाइन उसमें भी पौधे लगे हुए थे, साइडों में भी खूबसूरत फूल लगे थे। कोई आसान काम नहीं था, लेकिन सिर्फ बात एक कमिटमेंट की है। आप देखें आपके माशाल्लाह जो लड़कियों के कॉलेज है, मैं समझता हूँ आप पाकिस्तान के किसी भी कॉलेज, शहर के कॉलेज को उठाएं, कितने खूबसूरत नहीं होंगे जितने हमारे इस दिल्ली के कॉलेज हैं। ग्रीनरी पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ, ग्रीनरी से, कि आप देखें किसी भी कॉलेज में उसकी। और मैं सच्ची बात है, मैं अपने मज़े की बात कहूँ कि आज तक मैंने सिर्फ ज़्यादातर मेहनत जो है ना वो लड़कियों के कॉलेज पे की है, क्योंकि जो हमारे प्रिंसिपल आते हैं कोई इंटरेस्ट लेते हैं। मेल की बात कर रहा हूँ, चाहे वो अफजल माल कॉलेज हो, वहाँ भी मैंने कोशिश की, वहाँ पौधे लगा के दिए, सैटेलाइट टाउन कॉलेज में लगा के दिए, कॉलेज में लगाए, लेकिन उन लोगों को कोई शौक़ नहीं है पौधों शौक का। जितनी मैंने नोट किया कि हमारी जो प्रिंसिपल साहिबान हैं उनको बड़ा शौक़ होता है जैसे ये, और इससे साबित होता है कि ये स्कूलों को इसी तरह कॉलेजों को डील कर रही है जैसे अपने घरों को डील कर रही है। सच्ची बात है। मैंने तकरीबन बहुत लंबी हो सकती है, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ मैडम का कि उन्होंने मुझे बुलाया
اور میں بچیوں کو یہی پیغام دوں گا کہ بس اب اس کالج کو سے پڑھ کے جائیں، یہ نہ سوچیں کہ چھوٹا کالج ہے بڑا کالج ہے. میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں کہ پچھلی باری بھی آیا تھا جب کہ کوئی چھوٹا کالج نہیں ہوتا، کوئی بڑا نہیں کالج ہوتا. میں یہ بھاگڑا بازار کی گلی ہے سامنے، تیلی محلے سے جائیں سامنے آپ کو ایک بھاگڑا بازار کی گلی ہے، وہاں شاچن چراغ ہے، وہاں ایک سائڈ پہ اسکول ہوتا تھا جس میں ہم ٹاٹ پہ پڑھا کرتے تھے. وہ بلکہ میں نہیں بھی جاتا تھا تو ماسٹر صاحب جو تھے مجھے اٹھا کے بیٹھے لے کے دور میں لے جایا کرتے تھے کہ بچے تم نے پڑھنے جانا ہے. مجھے آج تک یاد ہے، اور وہ کمرہ بھی یاد ہے جس میں ہم رہے تھے، ایک چھوٹا سا کمرہ جس میں ہم رہے، ہم نے پڑھا. اور سچی بات یہ ہے کہ ہم اس وقت لڈے کے کپڑے پہنا کرتے تھے، پیسے نہیں ہوتے تھے. ہم نہیں، بہت سارے لوگوں کی آپ ہسٹری سنیں گی. مجھے یاد ہے، لیکن میری والدہ کی ویژن بڑی زبردست تھی. میری والدہ بہت بڑی خاتون تھی. ہم انڈیا سے بہت اچھے حالات میں تھے، جب یہاں مائگریٹ ہوئے تو بالکل بھوکے ننگے ہو گئے. سچ بتا رہا ہوں، سب کچھ لٹ گیا تھا. بہت لوگ مر گئے تھے، ہمارے شہید ہو گئے تھے، تھوڑے بہت بچے تھے. پہلے جب ہم یہاں پہنچے، لیکن میری والدہ کی ویژن دیکھیں آپ. میڈم میری والدہ کی ویژن دیکھیں گا، میں نے اپنے بچوں کو صرف پڑھانا ہے. ہم سب سے غریب ترین لوگ تھے اپنے خاندان میں، لیکن میری والدہ نے ہمیں ایک وقت کا کھانا کھلا کے، مجھے آج بھی یاد ہے، وہ خود شاید نہ کھاتی ہوں، ہمیں کھلا دیتی تھی. انہوں نے ہمیں پڑھایا اور اچھے اسکولوں میں پڑھایا. ہمیں پھر یہ ہوا کہ انہی اسکولوں سے، انہی گورنمنٹ کالج مال سے، اسی راول پنڈی میڈیکل کالج سے پڑھا. ہم پانچوں بہن بھائی ماشاءاللہ، میری دونوں بہنیں ماسٹر کیا ہوا ہے، بی ایڈ بھی کیا ہوا ہے میرے بھائی. اور ماشاءاللہ اللہ نے ہمیں اتنا کیا کہ اس تعلیم کی وزارت اللہ نے ہمیں ہر کچھ دے دیا جو ہم خواہش کر سکتے تھے، کہ حد کوئی نہیں ہوتی. میں خانہ کعبہ پہ کھڑا تھا تو سوچتا تھا پتہ نہیں مجھے بات کہنی چاہیے نہیں کہنی چاہیے، لیکن اب میں کیونکہ منہ پہ آ گئی ہے تو میں آپ کو ایک عجیب بات کرنے جا رہا ہوں کہ میری اللہ تعالیٰ سے پتہ نہیں ہوئی کہ نہیں ہوئی، ہم کلامی ہو گئی. میں آپ کو ایک بات کر جاتا ہوں، کبھی یہاں تک پہنچ گئی. آپ کہیں گے یہ عجیب سی بات کر رہے ہیں. میں خانہ کعبہ میں حجر اسود اور دروازے کے درمیان کھڑا تھا، یا تو میری سوچ تھی، تو مجھے ایک دم ایک آواز آتی ہے. میں بڑا رو رہا تھا. پہلی مرتبہ عمرے کا بہت مزہ ہوتا ہے، دوسری تیسری باری نہیں آتا، یاد رکھیے گا. لوگ ایسے ہی کہتے ہیں، کیونکہ جو پہلی والی چیز ہوتی ہے نا وہ اسٹرائک بڑا کر رہی ہوتی ہے. میں بڑا رو رہا تھا، اپنی اس میں روم میں تھا، ایک آواز آئی، بول مانگ کیا مانگتا ہے. انسان ہوں، خواہش مانگوں تو میرے منہ سے بے ساختہ نکلا دولت. یقین کیجیے مجھے پھر آواز آئی کتنی دولت ہے. اب میں کھڑا ہو گیا، میں نے اسی طرح گننا شروع کیا، لاکھ، کروڑ، ارب، خرب، ٹریلین اور پتہ نہیں کیا کیا. میں نے کہا اللہ تعالیٰ اس پیسے کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. میں کہا اللہ تعالیٰ مجھے آپ سے پیسے نہیں چاہیے. یقین کیجیے میں نے یہی جملہ کہا. اتنی بڑی بات کہہ دی، حالانکہ وہاں تو مل رہا تھا مجھے. میں نے کہا نہیں، مجھے اللہ تعالیٰ آپ سے دولت نہیں چاہیے کہ اس کی تو حد ہی کوئی نہیں ہے، اس کو لے کے میں کیا کروں گا. پھر آواز آئی کہ مانگ کیا مانگتا ہے. تو اس وقت تین چیزیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے جیسے اتاری یا میرے اندر ڈال دی، یا پتہ نہیں اللہ کو کون سی میری چیز پسند آئی، اور وہ بڑی زبردست چیز تھی. اور آپ کو بتاؤں، جو میں بتانے جا رہا ہوں بات، اگر آپ اس کو عمل کریں گے تو بڑا مزہ ہے زندگی میں. پہلی، اللہ تعالیٰ سے میں نے دعا مانگی کہ اللہ مجھے اپنے بندوں کی خدمت کی توفیق عطا فرما. دوسری میں نے دعا مانگی کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس دنیا سے جب بھی اٹھانا تو چلتے پھرتے اٹھا لینا، کسی بیماری سے نہ اٹھانا. کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ گھر بیچ دیتے ہیں، لوگوں کے گھر بک جاتے ہیں، مریض ٹھیک نہیں ہوتا. اور تیسری دعا اللہ تعالیٰ سے یہ مانگی کہ جب میں آخری عمر میں یہاں سے جاؤں تو اللہ میری عزت کی آپ نے حفاظت فرمانی ہے. تو بہت بڑی دعا ہے. اور میں باہر آیا، میں نے کہا یہ میں کیا بات کر کے اصل میں نے اللہ سے کچھ بھی نہیں مانگا. میں ایک بزرگ کے پاس گیا، میں نے کہا جی میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے، تو آپ بتائیں کہ یہی میں دعا مانگ کے آیا ہوں. انہیں تم تو اللہ سے بہت بڑا سودا کر کے آ گئے. اور سودا بھی کیا ہوا جی، دیکھیں نا، اس دن مجھے سمجھ آیا کہ اگر آپ نے اپنے معاملات اچھے کرنے ہیں تو لوگوں کے معاملات کو اچھا کرنا شروع کر دو. آپ اپنے معاملات کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو لوگوں کی خدمت کو آپ اپنا ذریعہ وہ کر لیں. یقین کیجیے اس دن کے بعد مجھے نہیں معلوم اتنا پرسکون ہو گیا میں. اور مجھے نہیں معلوم کہ اللہ نے مجھے کدھر سے شہرت دینی شروع کی، کدھر سے مجھے دولت دینی شروع کی، کہاں سے مجھے عزت دینی شروع کی. لیکن یہ ہے وہ کیمیائی نسخہ
کہ اللہ ہمیشہ دوسروں کے بارے میں اچھا سوچیں. آپ ہر وقت کچھ نہ کچھ سوچیں کہ دوسروں کو آپ کو کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں جب نماز میں دعا مانگتا ہوں نا، اور میرا کوئی اپنا ذاتی مسئلہ ہو، میری 2 بیٹیاں ماشاءاللہ ابھی ان کی شادی بھی ہو گئی ہیں، ڈاکٹر ہیں، پوسٹ گریجویشن کری ہے. میں کوشش کرتا ہوں پہلے جو میری ارد گرد میری بھتیجے بھانجی ہیں، میں ان کے لیے دعا مانگتا ہوں کہ میرا ایمان ہے کہ جب میں ان کے لیے دعا مانگوں گا تو ان کے صدقے اللہ تعالیٰ میری بیٹیوں کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائے گا. جس دن یہ آپ اپروچ کر لیں گے نا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کوئی مسئلہ ہوگا نہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ میں چاہوں تو 2 گھنٹے بھی بول سکتا ہوں، لیکن میں بس شاید آج بھی زیادہ بول گیا، ماحول نہیں تھا. لیکن اللہ آپ کو خوش رکھے. اور مجھے میں آپ کو صرف یہ بچوں کو کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ میری گفتگو چلی تھی کہ یہ نا چھوٹا اسکول ہے، بڑا اسکول ہے، دل لگا کے پڑھیں. ہم نے بھی بغیر ٹیوشنوں کے بھی پڑھا تھا، اور جب پڑھنے کا ہمارے پیسے بھی تھے ٹیوشن کے کہاں سے پڑھتے تو. لیکن اب آپ کمٹمنٹ سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ میں سے بہت ساری میری جیسے بہنیں ماشاءاللہ بہت کچھ پہنچ گئی، میرے بھائی ہو گئے، آپ میں بھی پورے خاندان ترقی کر سکتے ہیں. بہرحال آخر میں میڈم بہت شکر گزار ہوں آپ کا، آپ کے کالج کا. مجھے ہمیشہ اس لیے اچھا لگتا ہے، آپ کو یہ شاید نہیں معلوم کہ اس کی پہلی اینٹ جو رکھی گئی تھی میں اس میں بھی شریک. بہت شکریہ.